अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। और मैंने अपनी मिट्टी को मिर्च दे दी है। मिट्टी अब बैठ के मिर्च अपनी खाती रहेगी। इसकी आदत है, ये एक मिर्च ले लेती है, फिर थोड़ी सी उससे मुंह वगैरह मारती है, फिर उसके बाद छोड़ के रख देती है। 2-3 मिर्चें ये इकट्ठी करती है और इकट्ठी करने के बाद ये फिर बाद में मज़े से खाती रहती है। उस वक़्त तक ये पहले ये सिर्फ़ ले के रखती रहती है, जमा कर लेती है 2-3। जब मिर्चें 3-4 हो जाती हैं फिर ये बाद में आहिस्ता आहिस्ता खाती रहती है। हमारे पिजन माशाल्लाह सेहतमंद है और बिल्कुल ठीक है। अब इन्होंने दाना वगैरह खा लिया। मैंने सुबह इन्हें बाजरा और पानी इनका चेंज कर दिया था, तो अब ये बस मज़े से बैठे अपना आराम फरमा रहे हैं और बिल्कुल ठीक है, सेहतमंद है और खुशहाल है। अब चलते हैं छत पर और अपनी डक को देखते हैं, उन्हें खोल देते हैं। और ये तो डक के पिंजरे के ऊपर आके मोज़ी बैठा हुआ है। ये हमारे पड़ोसियों का बिल्ला है, बहुत प्यारा है, बहुत क्यूट है, मगर डक के पीछे ये आया है, वरना कम ही आता होता है। इसे पता है इधर डक के ना रहती, इस वजह से ये आया। मुझे है कि ये कहीं अपने डक को नुकसान ना पहुंचा दे, और मैं इसे अब यहाँ से भगाती हूँ। अगर ये भाग जाए तो बहुत प्यारा मासूम सा है और अब म्याऊं म्याऊं कर रहा है। हाँ मोज़ी, हाँ मोज़ी, बहुत प्यारा है। जाओ, चले जाओ यहाँ से। वापस तो मुड़ा है, मगर इसका अभी जाने का मूड नहीं है। यहीं पे ये दीवार के ऊपर ऊपर फिरता रहता है और इसका है कि मैं नीचे उतर आऊँ। अब ये चला जाए तो बेहतर है, ना गया तो मोज़ी चले जाओ। चला गया। अब मैं अपनी डक्स को खोल देती हूँ। मोज़ी तो चला गया है। ये हमारी पड़ोसियों का बिल्ला है और आ जाता होता है इधर। मेरी डक डर रही होंगी इससे। अपनी डक को खोल देते हैं। बेला और राजा बाहर आ जाओ। अब बेला और राजा खुद ही बाहर आ जाएंगे। मैंने इनका पिंजरा जो सा ऐसे खोल दिया, दरवाज़ा, ये बाहर आ गई है। अब ये सीधा अपने पानी की तरफ जाएंगी क्योंकि इन्होंने वहाँ पे नहाना है। और पालक मैं डाल देती होती हूँ, वो खाती हैं। मैं इनका पानी आज चेंज कर देती हूँ ताकि जो कल का बहुत ठंडा पानी होगा वो चेंज कर देते हैं और आराम से ये उसमें नहाती रहेंगी। फिर नीम गर्म सा ताज़ा पानी होगा तो ये डर रही हैं क्योंकि यहाँ पे जो सी बिल्ली है वो फिर रही है, उसकी वजह से ये डरती है। ये पंख वगैरह खोल ली। आज धूप अच्छी निकली हुई है। 2 दिन हो गए, पहले तो धूप बिल्कुल निकलनी हटी हुई थी। ये कल का पानी पड़ा है, इसे चेंज कर देते हैं, पौधों को डाल देते हैं और यहाँ से ताज़ा पानी भर लेते हैं। भरने के बाद इन्हें इसके टब में, जो हमारी बेला और राजा का टब है, उसमें डाल देते हैं पानी ताकि ये फ्रेश पानी से नहाएं। ये फ्रेश पानी मैंने इनका चेंज कर दिया और अब ये मज़े से नहाती रहेंगी। और इनके पानी के अंदर ही आज मैंने जो पालक डाल दी है, साथ साथ पानी पिएंगी और साथ ही अपनी जो से पालक भी खा लेंगी। ये देखें, ये फिर दोबारा इनका बिल्ला जो है आके फिर हम इनकी बतखों के खुड्डे के ऊपर बैठ गया। और अब मैंने इसे पकड़ के और इसे बंद कर देना है ताकि इसे सबक मिले। और ये इन्हें इसकी वजह से बतखें जो सी हैं, बेला और राजा दोनों डर रही हैं और ये बहुत आराम से म्याऊं म्याऊं करता बैठ गया। इतना मासूम है ये जो है,
مگر یہ نقصان پہنچا سکتا ہے ہماری بیلا اور راجا کو، اس وجہ سے ہم اسے بند کر دیں گے۔ اب یہ اس کے اندر میں نے اسے پکڑ کے اور بند کر دیا ہے۔ یہ اتنا معصوم ہے کہ اسے کہو آ جاؤ میرے پاس آ جاؤ تو آرام سے ہاتھوں میں آ جاتا ہے۔ اور اب اسے میں نے بند کر دیا، مگر کیونکہ یہ بلا ہے اور اس کی فطرت ہے کہ یہ گوشت کھاتے ہیں تو یہ ہماری بیلا اور راجا کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اب میں نے اسے بند کر دیا اور تھوڑی دیر بعد میں اسے نیچے جاؤں گی تو اسے اس کے گھر پہنچا دوں گی۔ یہ اب دیکھیں کیسے میاؤں میاؤں کر رہا ہے کہ اسے ہے کہ اب مجھے کھلا چھوڑ دے، اور انہوں نے مجھے بند کر دیا۔ یہ دیکھیں اب اسے تڑفال پڑا ہوا ہے۔ دیکھیں آج دھوپ بہت اچھی نکلی ہے اور کافی دن کے بعد دھوپ نکلی ہے۔ کل بھی نکلی تھی دھوپ مگر اتنی زیادہ نہیں تھی، مگر آج اچھی تپش ہے دھوپ میں اور گرمائش ہے۔ آج ہماری بیلا اور راجا اچھی طرح جو ہے انجوائے کریں گے۔ یہ دیکھیں پہلے میں دے کے آئی ہوں اسے اور یہ پھر دوبارہ آ گیا، اور اس کی وجہ سے ہماری جو بیلا اور راجا ہے وہ اتنا شور مچا رہی تھی، اور میں نے اب اسے بند کر دیا کہ چلو اب ہو گئی ہے شام اور میں دودھ لینے کے لیے اپنی گائے اور ان کی جو بچیوں کے پاس آ گئی ہوں۔ اب پہلے یہ بچی جو ہے یہ دودھ پیے گی اور پھر ہم اس کا دودھ جو ہے نکال لیں گے بالٹی کے اندر اپنی گائے کا۔ اور یہ بڑی بچی بھی ہماری یہ گائے کی ہے، اور یہ اب چھوٹی بچی ہوئی ہے، آج تقریباً 6 دن کی ہو گئی ہے۔ جمعے والے دن یہ پیدا ہوئی تھی، اب ماشاءاللہ پہلے سے کافی بہتر ہو گئی ہے۔ اب گائے کا ہم دودھ دھو لیتے ہیں اور نکال کے دودھ ہم گھر لے جائیں گے۔ شام ہو چکی ہے تو گائے ماشاءاللہ بہت آرام سے دودھ دے رہی ہے، اور مطمئن ہے کہ اس کی دونوں بیٹیاں اس کے پاس ہیں، اور یہ بہت زیادہ اپنی بچیوں کا خیال کرتی ہے۔ بچے کا اگر اس کی ادھر ادھر ہو جائے تو یہ گائے بھی بولنا شروع کر دیتی ہے، اور یہ جو اس کی بچیاں ہیں یہ بھی بولنا شروع ہو جاتی ہیں۔ بہت زیادہ یہ اپنی جو ہے بچے کا خیال رکھتی ہے۔ اب اسے دودھ وغیرہ نکال کے اب اسے گڑ دے دیا ہے، اسے بھی کھلا دیں گے گڑ، اور اس کی چھوٹی جو ہے ہماری چھوٹی بچی جو ہے اس کو بھی گڑ تھوڑا سا کھلا دیں گے تاکہ اسے چوسنے کی عادت ہو جائے، اور پھر یہ کھانا وغیرہ سے اچھا ہضم ہو جائے گا۔ ساتھ گڑ کھانے سے ان کا ہاضمہ بھی درست ہو جاتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہم انہیں، کیونکہ ٹھنڈ زیادہ ہو رہی ہے، شام ہو گئی ہے، تو انہیں اس کے یہاں سے کھول کر گائے کو پانی وغیرہ پلا دیں گے، اور پانی پلانے کے بعد اسے بند کر دیں گے کمرے کے اندر۔ یہ چاروں طرف اس کے تھیلے وغیرہ لگا کر اور سردی سے اسے بچانے کے لیے کور کیا ہوا ہے۔ ایک کمرے کی طرح بنا دیا ہم نے، جہاں پر یہ رہیں گی وہاں ذرا بھی برابر ہوا نہیں آتی، اور یہ بہت آرام سے وہاں پہ جو ہے رات گزار لیتی ہیں، اور دھوپ نکل آئے تو پھر انہیں باہر باندھ دیتے ہیں۔ اور یہ اب گائے کو باندھ دیا، اب جو ہے یہ چھوٹی بچی کو بھی لے جائیں گے، اور پھر وہاں پر بڑی بچی کو بھی، دونوں کو اس کی ماں کے پاس باندھ دیں گے۔ وہ اب ماشاءاللہ 6 دن کی ہو گئی ہے چھوٹی بچی، تو اب بہت تیز ہوئی ہے، شرارتیں کرنا شروع ہو گئی ہے، وہ جا رہی ہے اپنی مما کے پاس، اور اسے اب ادھر اس کی مما کے پاس باندھ دیں گے۔ باندھنے کے بعد اس کی ہے مما اسے اپنے ساتھ لٹا دے گی۔ دودھ اس نے پیا ہوا ہے، دودھ کے نشے میں یہ زیادہ تر سوئی رہتی ہے۔ اب بڑی بچی کو بھی یہاں پہ باندھ دیں گے۔ یہ دیکھیں یہ ایک کمرے کی طرح ہی اس کا بنایا ہوا ہے، چاروں طرف تھیلے سی کے لگائے ہیں۔ اللہ حافظ۔